वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 22 फरवरी बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्जे हमल। आज आपको अपने घर में तब्दीलियां लाने और इसे बनाने, संवारने या सजाने के मौके मैसर आ सकेंगे। अपने घर की किसी भी किस्म की आराइश और ज़ेबाइश भी कर सकेंगे। बहुत से मामलात को हल करने में अपने दोस्त अहबाब की मदद हासिल होने से आपके हौसले जवान रहेंगे और जज्बे तवाना होंगे। आज आप जो करना चाहते हैं इसे आने वाले कल तक के लिए मत छोड़ें। आपका कोई सीनियर रिश्तेदार अपनी तजावीज़ और अपने तबसरों की वजह से आपको इस हद तक बेचैन कर सकता है कि आप अपने ताल्लुकात की परवाह किए बग़ैर इससे लड़ाई झगड़ा भी शुरू कर सकते हैं। ज़रा एहतियात करते हुए अपने आप को संभालने के इसी में फ़ायदा है। टारस बुर्जे सौर। आज अपना शेड्यूल बेहद मसरूफ़ियत वाला ना बनाएं क्योंकि इस पर अमल करने के इम्कानात ख़ासे कम हैं। आज सुबह से ही आप अपने प्यारों की मुश्किलात में कमी लाने की कोशिशों में मसरूफ़ हो सकते हैं, जबकि आपके लिए इनके मसाइल से नब्रो आज़मा रहना भी ज़रूरी होगा। असल में आज का दिन अपनी ख़ानदानी माली हालत की बेहतरी के लिए काम करने के लिए बहुत अहम साबित होगा और आप भी यकीनी तौर पर ऐसे ही मामलात में मसरूफ़ होंगे। अपने तमाम अमूर में अपनी वजदानी कैफियत पर एतमाद और भरोसा करते हुए अपने अमली इक़दामात की बुनियाद रखें ताकि किसी भी कामयाबी के बारे में आपको ज़ाती खुशी नसीब हो सके। जेमिनी बुर्जे जोज़ा। आज अपने बहुत से अहम और तामीरी आइडियाज़ को अपने करीबी दोस्तों के साथ बाहमी गुफ्तगू में ज़ेर बहस ला सकेंगे। आपको अपने हल्का अहबाब में शामिल किसी खातून की माली और इखलाकी मदद हासिल होने से अपने माली मामलात को मुस्तहकम बनाने में खासी मदद हासिल हो सकेगी और इसकी बुनियाद पर अपने बेहतर मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी भी बआसानी कर सकेंगे। आज का दिन किसी भी किस्म की सरमायाकारी के लिए बेहतरीन साबित हो सकेगा, लेकिन अगर अपने माजी के तजर्बात का बुरूकार लाने का मौका मिले तो नताइज यकीनी तौर पर बहुत शानदार हो सकेंगे। आज आपको ख़ास तौर पर अपने प्यारों की ज़रूरियात और ख्वाहिशात को मद्देनज़र रखना बहुत ज़रूरी होगा ताकि अपने आप को जज्बाती लिहाज से मुतमईन कर सकें। कैंसर बुर्जे सरतान। आज आप हम्मा वक्त अपने पेशा वराना अहदाफ के हसूल में मसरूफ़ रहने की वजह से अपने जज्बाती मामलात को नज़रअंदाज करने का बाइस बन सकेंगे, जबकि आपके प्यारों को वक्त और तवज्जो न देने की शिकायत भी पैदा हो सकती है। असल में आज का दिन किसी भी किस्म की कारोबारी मसरूफियात के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित नहीं हो सकेगा, क्योंकि ऐसा करने से आप अपनी रकम का नुकसान करने के ख़तरे से भी दोचार हो सकते हैं। आपको अपने मामूलात और अपने फ़राइज़ की अदायगी के अलावा कुछ नहीं सोचना चाहिए और अपनी तवज्जो को मज़ीद आराम करने की जानिब मबज़ूल रख कर ही अपने आप को पुरसुकून बनाना चाहिए। लियो बुर्जे असद। आज आपको किसी किस्म की मुकाबलाबाजी और दूसरों का चैलेंज करने वाली मसरूफियात में शामिल नहीं होना चाहिए। अगर आपको मौके मैसर आ सकें तो अपने दिन का बेशतर हिस्सा अपने प्यारों की मैयत में गुजारने की कोशिश करनी चाहिए और अपनी प्यार भरी ज़िंदगी को नया रुख देने के लिए आपको कोई अहम और दूररस नताइज का हामिल फ़ैसला भी करना होगा। किसी करीबी फ़र्द के खुलूस और प्यार से आप बहुत मुतमईन और पुरसुकून हो सकेंगे। शाम में अपने दोस्तों के साथ मिल मुलाकात भी हो सकती है, लेकिन ऐसे अच्छे हालात में आज कुछ मामलात ताख़ीर तलब या हल तलब भी हो सकते हैं, इसीलिए इनके बारे में गुस्सा ना करें। आपके दोस्त आपकी मदद करने को तैयार होंगे। विर्गो बुर्जे सुंबला।
آج کا دن اپنے کاروبار کو مزید ترقی دینے کے لیے بہتر ثابت ہو سکے گا، جس کی وجہ سے اپنے دلیرانہ اقدامات کو عملی شکل بھی دے سکیں گے۔ آپ کا جوش و جذبہ اس قدر بلند ہوگا اور آپ کا اعتماد اس قدر مضبوط ہوگا کہ آپ جو بھی کریں گے آپ کے راستے میں کوئی چیز حائل نہ ہو سکے گی۔ اس کے علاوہ آپ کے اپنے پیاروں سے تعلقات مزید مضبوط ہونے کے علاوہ بہترین کیفیات کے حامل بھی ہوں گے۔ آپ کو ہر حال میں حقیقت پسندی سے کام لے کر آگے قدم بڑھانا ہوں گے اور کسی بھی صورت میں اپنی قیاس آرائیوں اور دوسروں کے بارے میں پیدا ہونے والے شکوک و شبہات سے اپنے آپ کو بچانا ہوگا۔ لبرا، برج میزان۔ آج آپ کے پاس کام کرنے کے بہت سے مواقع موجود ہوں گے، لیکن آپ کو کسی بھی قسم کی پریشانی کو سر پر سوار نہیں کرنا چاہیے۔ مجموعی طور پر آپ اپنی ذاتی حالت میں بہترین اور مثبت خیالات کے حامل ہوں گے، اسی لیے اپنے آپ کو پریشان نہ کریں۔ اگر آپ کو کسی قسم کی کوئی بھی مشکل محسوس ہوگی تو اس کا تعلق آپ کی زبان دانی یا عمدہ گفتگو نہ کرنے کی صلاحیت سے ہو سکتا ہے، اسی لیے اس جانب خاص توجہ دیں۔ اپنے باقی معاملات کی نسبت آپ کو اپنے پیار محبت کے معاملات کی جانب خاص توجہ دینی ہوگی، مگر اس سے یہ نتیجہ مت اخذ کریں کہ کوئی بڑا وعدہ آپ ان سے لے سکیں گے۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ کو اپنے کاروباری معاملات میں کامیابی میسر آ سکے گی، جبکہ اپنے گھریلو معاملات کو بھی بآسانی نمٹا سکیں گے۔ آپ کی کامیابیوں کو آپ کی جانب سے اپنائی گئی تبدیلیوں کے زاویہ نگاہ سے ہی دیکھا جائے گا، جبکہ آپ کی کاوشوں کو بھی سراہا جائے گا، لیکن ممکنہ طور پر آپ کسی دوسرے نقطہ نظر کو بھی اہمیت دینے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ آپ کو کسی طرح سے بھی نئی ذمہ داریوں کو قبول نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس طرح سے بہت سے معاملات کو ایک ساتھ نمٹانا آپ کے لیے مشکل ہو سکے گا۔ آج آپ کی ملاقات کسی ایسے خاص فرد سے ہو سکتی ہے جسے ملنے کا آپ کو بہت شوق تھا، اور آج آپ کی خواہش حقیقت میں بھی بدل سکتی ہے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج کا دن آپ کے لیے اپنے دوست احباب سے میل ملاقات کرنے یا کسی قسم کی کاروباری سرگرمیوں میں حصہ لینے کے لیے موافق یا مددگار ثابت نہ ہو سکے گا، اس لیے ایسے امور سے اجتناب کریں۔ اپنے معمولات یا ذاتی زندگی میں تبدیلیاں لانے کی کوششوں کو شک و شبہ کی نگاہ سے دیکھا جا سکتا ہے، لیکن آپ کے پیار محبت کے معاملات میں سب کچھ بہتر ہوگا۔ آج آپ کو اپنے پیشہ ورانہ اہداف کی جانب خاص طور پر متوجہ رہنا ہوگا، اور موجودہ مصروفیات کی وجہ سے آپ کو اپنے اہداف کی تکمیل کے لیے خاص تگ و دو کرنی ہوگی، جبکہ آپ کی لگن اور عزم آپ کو رکاوٹوں پر قابو پانے میں مدد فراہم کر سکیں گے۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج آپ کی ملاقات کسی ایسے فرد سے ہو سکتی ہے جسے آپ نے ایک طویل عرصے کے بعد دیکھا ہوگا۔ آج ممکنہ طور پر آپ کو کسی تقریب میں انوائٹ کیا جا سکتا ہے۔ آج آپ کو خاص طور پر اپنی پیار محبت بھری زندگی کی جانب متوجہ رہنا ہوگا اور ایمانداری کے ساتھ اپنی غلطیوں کو قبول کرنا ہوگا۔ آپ کو اپنی مالی حالت میں بہتری کے لیے پریشان نہیں ہونا چاہیے، اور اپنے دل کا غبار نکالنے کے لیے اپنے پیاروں سے دل کھول کر باتیں کرنی چاہیے۔ آج کسی بھی صورت میں دوسروں کے کندھے پر رکھ کر فائر کرنے سے گریز کریں، اور بلا خوف و جھجک اپنا مقصد بیان کر کے خود کو کامیاب بنانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ایکویریس، برج دل۔ آج اپنی گھریلو یا شادی شدہ زندگی میں تبدیلیاں لانے کی کوششوں میں مصروف ہو سکتے ہیں۔ آپ کو آج اپنے دوست احباب کے ساتھ گپ شپ کرنے کے مواقع بھی میسر آ سکیں گے۔ آپ کو دوسروں کی باتیں سننے کا حوصلہ ہی پیدا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ انہیں بولنے کا موقع بھی فراہم کرنا چاہیے۔
تاکہ وہ اپنے دلی جذبات کا واضح اظہار کر سکیں۔ اپنے حلقے احباب میں شامل کسی بھی خاتون سے بحث و تکرار میں ملوث ہونے کی کوشش نہ کریں، بلکہ مصلحت پسندی سے کام لے کر اپنا دامن بچائیں۔ اگر کوئی ایک بھی فرد آج آپ سے اختلاف رائے کا اظہار کرے تو اس کا برا مت مانیں۔ آج آپ کی پیار کرنے والی صلاحیت حیران کن حد تک دوسروں کو متاثر کر سکے گی۔ پائسیز، برج حوت۔ آج آپ کے منصوبے بہت بڑے ہونے کی وجہ سے کئی گھریلو امور ملتوی ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کو کوشش کر کے اپنے مختلف مگر اہم گھریلو امور کو نمٹانا چاہیے۔ اپنے معاملات میں آپ کو اپنے پیاروں کی مکمل حمایت حاصل رہے گی۔ آپ کو کسی منافع بخش کاروبار کے بارے میں معلومات حاصل ہو سکیں گی، جبکہ کسی قسم کا معاہدہ کر کے آپ فائدے کا حصول ممکن بنا سکیں گے۔ آپ کو سرمایہ کاری کرنے اور اپنے مالی مفادات کا دائرہ اثر وسیع کرنے کی ضرورت کا احساس پیدا ہو سکے گا، جس کے بعد ہی آپ کوئی عملی قدم اٹھا سکیں گے، لیکن آپ کو کسی صورت میں احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے، ورنہ معاملات بے قابو بھی ہو سکتے ہیں۔